اسلام علیکم ناظرین، میں تو ہوسٹ منا شاہ امید کرسا سارے پرا خیر خیریت نال ہو سو. میں اس وقت موجود ہاں ڈی چوک اسلام آباد دے اور پیچھے تو دیکھ رہے ہو پولیس کی نفری کی تعینات ہے اور کنٹینر لا کے ریڈ زون سیل کر چھوڑے ہیں اور آہستہ آہستہ اسلام آباد کو بھی سیل کیتا جاتا ہے. بارہ دن بعد مزید اسلام آباد بند ہو چکی سی، پولیس کی نفری کی اندر تعینات ہے اور میڈیا والے بھرا بھی موجود ہیں. لیکن جہاں تک بڑا خیال ہے کہ پاکستانی قوم وہ قوم ہے کہ جی بغیر ویزے پاسپورٹ تو اٹلی، یونان، کئی اس طرح کے ممالک پہ غیر قانونی رستے تو جلدی ہے. جب کہ کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ اگر اچھے پکڑے گیا تو سر قلم ہو جائے، اس کے باوجود بھی وہ تو بہت جلدی مگ نہیں لگتا کہ اسلام آباد پہنچنا بھی یہاں کو کوئی مسئلہ ہوا ہے.